السلام علیکم، میرا نام احمد بلال صوفی ہے اور میں آپ کو پبلک انٹرنیشنل لاء کا کورس پڑھاؤں گا۔ پبلک انٹرنیشنل لاء کا کورس بہت اہمیت کا حامل ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ پبلک انٹرنیشنل لاء از این ایریا اباؤٹ وچ ویری فیو پیپل آر فیملیئر ود اینڈ اٹس امپورٹنس از گروئنگ آن ایوری ڈے بیسز۔ بٹ بیفور آئی گو آن ٹو ٹاک مور اباؤٹ پبلک انٹرنیشنل لاء، I think you would be interested to know who am I, who is going to teach you this. Well, my name, as I said, is Amir Bilal Sufi. I'm a practicing lawyer. I did my master's in international law from University of Cambridge. And then I was at Hague Academy of International Law for a while. Uske baad, I came back to Pakistan and I started practicing. But my interest in international law was there. So I kept on teaching international law at various places. I continued to write about international law. So my articles have been published extensively in local newspapers, in journals, etc. And then I worked for United Nations at various places. I advised United Nations as a consultant on international trade law, on their issues in Kyrgyzstan, in Mongolia, in Thailand. Apart from that, I also did a lot of work for the government in as a consultant for various ministries. And now we have set up a research society of international law. And under the auspices of this society, we are trying to build capacity within the government in the area of international law. And we have a lot of young people who are working. So the work that we have done over a period of time has given us a reasonable experience so that we are well equipped to take on this course. Public international law ka jo area hai, wo logon ke uske baare mein bahut kam malumat hain. جب آپ انٹرنیشنل لاء کی بات کرتے ہیں تو لوگوں کے ذہن میں جو تصور آتا ہے وہ عراق کا تصور ہے کہ وہاں پر تو انٹرنیشنل لاء کی کوئی پاسداری نظر نہیں آتی۔ تو کہاں ہے وہ قانون یا کہاں ہے انٹرنیشنل لاء جو کسی بھی حوالے سے جس کی امپلیمنٹیشن یا انفورسمنٹ ہو سکتی ہے؟ تو کیوں ہم اس لاء کو پڑھیں؟ کیوں ہم اس ڈسپلن کے بارے میں پڑھیں جو بظاہر یا بادی نظر میں اس کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے؟ کیونکہ جو طاقت والا جب چاہتا ہے اس کو پامال کر سکتا ہے۔ اپیرنٹلی دس مینز دیٹ پیپل ہو ہیو دس ویژن وڈ ہیو ویری لٹل سگنیفیکینس اور وڈ ایٹریبیوٹ ویری لٹل امپورٹینس ٹو دا ڈسپلن آف انٹرنیشنل لاء۔ ٹو اے سرٹن ایکسٹینٹ دے ڈو ہیو اے پوائنٹ دیٹ یس، وین یو آر اے پاورفل کنٹری یو کین ڈو وٹ یو وانٹ اینڈ دیر از نو لاء۔ بٹ دین یہ ایک اوور سمپلیفیکیشن بھی ہے، یعنی ایک سادگی پر مبنی ایک نقطہ نظر بھی ہے، کیونکہ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، تو قانون تو اس کے لیے کوئی نہیں ہے۔ اگر آپ لوکل لاء میں دیکھیں تو یہی مثال یہاں پر بھی درست آتی ہے کہ جو طاقتور ہے وہ سسٹم کو اور اپنی چیزوں کو اس کے حساب سے مینیور کر سکتا ہے کسی حد تک، مگر بہرحال جو قانون کا اپنا فریم ورک ہے اس فریم ورک سے باہر کوئی نہیں جاتا۔ اور ہم لوکل لاء میں بھی یہ دیکھتے ہیں اور بے شمار اس کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں، وہ میں آپ کو آگے لیکچرز میں بتاؤں گا جب ہم یہ ڈسکس کریں گے کہ اس کے بارے میں ایک یہ مفروضہ بھی ابھرتا ہے کہ کیا انٹرنیشنل لاء لاء ہے یا نہیں ہے۔ لیکن آج کی جو انٹروڈکٹری لیکچر ہے، آج کا جو پہلا لیکچر ہے، اس میں ہماری گفتگو یا ہمارا جو انٹریکشن ہے وہ اس بارے میں ہے کہ اس قانون کی سگنیفیکینس کیا ہے اور یہ کیوں امپورٹنٹ ہے، ہم کیوں اسے پڑھیں، ہم کیوں اسے سمجھنے کی کوشش کریں، اور جتنا ہم اسے سمجھتے ہیں اس کا ہمیں کیا فائدہ ہے اور ہماری عام زندگی میں اس کا کیا فائدہ ہے۔ اب میں آپ کو اگر کچھ مثالیں دوں تو اس سے آپ کی ذہن میں یہ بات تھوڑی سی اور واضح ہونا شروع ہو جائے گی کہ انٹرنیشنل لاء اتنا ہم سے دور نہیں ہے جتنا ہم سمجھتے ہیں، بلکہ وہ ہمارے ڈیلی لائف کا حصہ ہے۔ اٹ از پارٹ آف آر ڈیلی ورک اینڈ اٹ از این انٹرسٹنگ تھنگ وچ آئی ہیو جسٹ سیڈ۔ So I have to give you certain examples to persuade you, now that you are listening to this lecture, that how international law is so important for us and how it is so significant for us in our daily life. مثال کے طور پہ آپ میں سے کچھ لوگوں نے travel کیا ہوگا by air، تو جب آپ جہاز پہ travel کرتے ہیں تو آپ کو ٹکٹ ملتا ہے، اس ٹکٹ پہ ظاہر ہے آپ کا نام ہوتا ہے، آپ کی منزل ہوتی ہے، اس ٹکٹ پہ کچھ چھپا ہوا مواد بھی ہوتا ہے جو اس کے آخری پیج پر ہوتا ہے، تقریباً ہر ایئر ٹکٹ کے ساتھ ہوتا ہے کہ جب آپ جائیں گے تو آپ کون سی چیزیں لے کے جا سکتے ہیں، کون سی چیزیں ممنوع ہیں۔
ان کے اکثر سمبلز بنے ہوئے ہوتے ہیں, چھتری نہیں لے کے جا سکتے, چاقو نہیں لے کے جا سکتے وغیرہ وغیرہ. یہ ایک قانون کے تحت یہ ایک obligation کریٹ کی گئی آپ کے ملک پر, اور آپ کے ملک کے توسط سے اس ادارے پر جو ایڈمنسٹر کرتا ہے ایویشن کو کہ وہ ان چیزوں کی پابندی کروائے. اس کا جو بنیادی انٹرنیشنل لا ہے وہ انٹرنیشنل سول ایویشن آرگنائزیشن ہے, جس کے توسط سے یہ تمام باتیں ٹرکل ڈاؤن ہو کر آپ کے ٹکٹ تک پہنچتی ہیں. اور آپ کے ساتھ جو قانونی رابطہ ہے اس ایئر ٹکٹ کا اور اس ایئر لائن کا, اس کو وہ ریگولیٹ کرتی ہے. سو اس طرح سے ہر وہ کام جو آپ اپنی زندگی میں کرتے ہیں یا جو ایکٹیویٹی کرتے ہیں, اگر آپ غور سے دیکھیں تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی بین الاقوامی قانونی دستاویز موجود ہوتی ہے. میں آپ کو ایک اور اگزامپل دیتا ہوں. یہ ٹائی جو میں نے پہنی ہوئی ہے, یہ میں ابھی ملک سے باہر گیا تھا تو وہاں سے میں نے خریدی. اسی طرح آپ بھی بہت ساری چیزیں خریدتے ہوں گے. جب وہ خرید کے آپ چیزیں پاکستان میں لاتے ہیں تو پاکستان میں آپ کو ایئرپورٹ پہ دو بورڈ نظر آتے ہیں, گرین چینل ہے اور اس کے علاوہ آپ کو ریکوائرمنٹ آف ڈیکلریشن ہے کہ آپ کون کون سی چیزیں لا رہے ہیں. تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے لیے آپ کو ڈکلیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ وہ چیزیں اپنے ملک میں گرین چینل کے توسط سے لے جاتے ہیں. سو آئی آلسو پاس تھرو گرین چینل ود دس ٹائی آن. انڈر واٹ لا دس ہول پروسیس ایڈمنسٹرڈ مائی پرچیز آف اے ٹائی فرام ابراڈ, امپورٹنگ اٹ ان ٹو پاکستان ان مائی پرسنل بیگیج and bringing it out in the channel for my own use, which I am putting on today before you. The framework of this is determined by World Customs Organization, which is based in Brussels. It is a creation of several multilateral treaties, and it has an input because it is administering several multilateral treaties and conventions. And out of several of those conventions, they permit the people in a certain country and the governments in certain country to provide for green channel and let those goods pass through them. So that is how, it is another small evidence of how international law is linked up with I and you and the life of people around us. Aap letter kisi ko bhejte hain, aap khat likhte hain, likhte honge, aur wo khat jo hai aap yahan hawale karte hain, usne America mein kisi ko deliver hona hai. Ab wo khat jo hai وہ آپ نے لکھنے کے بعد پوسٹ آفس میں ڈال دیا. اب آپ سے اس کا خط کا فزیکل ریلیشن شپ منقطع ہو گیا. اب کس رجیم کے, کون اس کے ذمہ دار ہے, اور اس ذمہ داری کی قانونی بنیاد کیا ہے کہ یہ خط اب اپنے مطلوبہ ایڈریس تک کسی اور ملک میں پہنچ جائے؟ یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ آپ لا تعلق ہو گئے سٹیمپ لگانے کے بعد, اس خط کو آپ نے حوالے کر دیا. اب کسی نے اس کو اٹھانا ہے, اس کو جہاز میں رکھنا ہے, اس جہاز نے اس مقصد اس منزل تک جانا ہے جس منزل کا ایڈریس آپ نے اس پہ لکھا, اور پھر کسی اور نے اس جہاز سے اس بیگ کو اتارنا ہے, اور اس کے بعد اس اپنی ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے اس خط کو اس منزل اس ایڈریس تک پہنچانا ہے جو اس پر لکھا ہوا ہے. یہ بھی بین الاقوامی قانون کا کرشمہ ہے. اٹ از ریگولیٹڈ بائی انٹرنیشنل لا. دیر آر سیورل کنوینشن وچ کریٹ این آبلیگیشن آن اے اسٹیٹ کہ وین دا لیٹرز ول موو آؤٹ, who is going to be responsible for their eventual receipt at the place where of which the address is given. So we benefit from international law. These are one another example of the benefit of international law. Likewise, one can go on giving endless examples of international law's intervention in our daily life. The paper that we use, the work that we do, the employments in which we are, the efforts that we are doing. If you are doing education, eventually at some point you may like to go abroad and study and do a post-graduation course. Under what regime you will apply for visa, for example? Under what legal regime? وہ تو آپ کو ابھی تو یہ سب الفاظ جو آپ سن رہے ہیں کہ ویزا لگے گا, ہم باہر جائیں گے, اپلائی کریں گے, سارا کچھ ہوگا, یہ الفاظ تو بڑے عام فہم ہیں, لیکن کبھی آپ نے یہ غور نہیں کیا کہ ہر اس طرح کے لفظ کے پیچھے ایک قانونی دستاویز کہیں موجود ہے انٹرنیشنل اسپیکٹرم میں, اور وہ ہے انٹرنیشنل لا کی بنیاد جو اس ایریا کو ریگولیٹ کر رہی ہے. سو انٹرنیشنل لا ریگولیٹ کرتا ہے اس ایریا کو. اسی طرح جب آپ کے ملک سے کوئی ایک جہاز ٹیک آف کرتا ہے, سویلین ایئر کرافٹ, اور اس کی منزل سنگاپور ہے, وہ انگلینڈ جانا چاہتا ہے, وہ امریکہ جاتا ہے, پی آئی اے نے بے شمار فلائٹ شروع کی ہوئی, اور آپ اگر ان کا اشتہار کبھی دیکھیں وہ لکھتے ہیں کہ ہماری بے شمار ڈیسٹینیشن ورلڈ وائڈ ہیں. سو جب یہ ڈیسٹینیشن پر جہاز یہاں سے اڑتا ہے پی آئی اے کا, اور وہ پرواز شروع کرتا ہے,
وہ پھر پاکستان کی سرحدیں کراس کرتا ہے، وہ کبھی افغانستان کے اوپر سے گزرتا ہے، کبھی انڈیا کے اوپر سے گزرتا ہے، کبھی بنگلہ دیش سے ہوتا ہوا پھر سنگاپور جا رہا ہے. اب کون اس کو اجازت دیتا ہے کہ وہ انڈیا کی فضائی حدود میں سے گزر کے جائے؟ کون اجازت دیتا ہے کہ وہ عراق کی، افغانستان کی، سعودی عرب کی، یا ٹرکی کی، یا رشیا کی فضائی حدود سے گزرتا ہوا ٹرانزٹ کر کے ایونچولی اپنے مقصود جگہ پہ رہ جائے؟ یہ عالمی معاہدے ہیں جو پاکستان نے بے شمار ممالک کے ساتھ کیے ہوئے ہیں، اور کچھ معاہدے کی نوعیت ایسی ہے جو انٹرنیشنل سول ایویشن آرگنائزیشن کے ساتھ کیے ہوئے ہیں. یہ آرگنائزیشن بذات خود ایک عالمی ٹریٹی، ایک عالمی دستاویز سے وجود میں آئی ہے. سو اس طرح سے آپ دیکھتے ہیں تو آپ کے جو آپ اکثر ٹیلی ویژن پہ دیکھتے ہیں کہ آج کراچی کے بندرگاہ پہ یہ جہاز لنگر انداز ہے، سامان اتر رہا ہے، سامان واپس جا رہا ہے، یہ سب اسٹیٹ لیول کی ایکٹیویٹی جو ہے یہ ریگولیٹ ہوتی ہے کسی نہ کسی عالمی دستاویز سے. اور جب ہم اس طرح سے انٹرنیشنل لا کو دیکھتے ہیں، اس پہلو سے دیکھتے ہیں، اس پرسپیکٹو سے دیکھتے ہیں، تب ہماری اس کی لیول آف سگنیفیکینس کا ادراک بہت ڈفرینٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ آج تک ہم نے اس کو کبھی اس طرح سے دیکھا ہی نہیں. سو یہ آج کی لیکچر کی فریم ورک ہوگا جس میں ہم اس کی سگنیفیکینس ایگزامن کریں گے کہ پبلک انٹرنیشنل لا کی سگنیفیکینس کیا ہے. ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ اس سگنیفیکینس کا امپیکٹ گلوبل لیول پر کیا ہے، اس کا وہاں پر اسپیکٹرم کیا ہے، اور پھر ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ پاکستان کے حوالے سے خاص طور پر اس کا کیا لیول ہے اور کیا ایشوز ہیں جن کو ہم دیکھ سکتے ہیں. لیکن اس سے پہلے کہ میں اس طرف جاؤں اور آپ کو اسپیکٹرم کے بارے میں کچھ، تو میں نے آپ کو ایگزامپلز دی ہیں اور یہ ایگزامپلز بڑی اسپیسیفک ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ کچھ اور ایسے معاملات ہوں جن پر ہم بعد میں جا کے کریں. ایک ایشو ایسا جس کو اس سٹیج پہ کلیئر ہونا ضروری ہے، وہ ہے کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں پلازما پہ لکھا ہوا ہے اسکرین پر پبلک انٹرنیشنل لا. اس سے مخصوص کیا مراد ہے؟ بیکاز ایک اور لفظ آپ نے اپنی کتابوں میں پڑھا ہوگا، پرائیویٹ انٹرنیشنل لا. میں آپ کو پرائیویٹ انٹرنیشنل لا اور پبلک انٹرنیشنل لا کا جو ڈفرنس ہے اس کی وضاحت کرنا چاہوں گا اس وقت، بیکاز لوگ اکثر یہ سمجھتے ہیں کہ پرائیویٹ انٹرنیشنل لا اور پبلک انٹرنیشنل لا تقریباً ایک ہی چیز ہیں. ان میں ڈفرنس کیا ہے؟ اس ڈفرنس کی وضاحت جو ہے وہ میں ایک فگر کے تھرو آپ کو کر کے دکھاتا ہوں. دو انڈیویجولز ہیں، دو مختلف سٹیٹس کے، ایک یہ صاحب ہیں اور ایک یہ صاحب ہیں. یہ پاکستان میں رہائش پذیر ہیں اور دوسرے صاحب جو ہیں وہ امریکہ میں رہائش پذیر ہیں. جو پاکستان والے صاحب ہیں یہ ٹریڈنگ کرتے ہیں اور یہاں سے ایکسپورٹ کرتے ہیں پاکستان سے ٹیکسٹائل کی پروڈکٹس، اور بھیجتے ہیں ان صاحب کو جو امریکہ میں رہائش پذیر ہیں جو ٹیکسٹائل کے امپورٹر ہیں. یہ گوڈز جب پاکستان سے چلتی ہیں اور ان تک پہنچتی ہیں تو اس پروسیس کو، اس میں بے شمار قوانین کا عمل دخل آتا ہے، اور اس میں سے کئی ایسے قوانین ہیں جو عالمی کنونشنز کے طور پر موجود ہیں. اس ریلیشن شپ کو ریگولیٹ جو کرتا ہے قانون، وہ پرائیویٹ انٹرنیشنل لا ہے. پرائیویٹ انٹرنیشنل لا، جبکہ ان کی جو سٹیٹس ہیں ان کے مابین جو ریلیشن شپ ایڈمنسٹر ہوتا ہے، مثلا پاکستان ہے اور یو ایس، جو سٹیٹ ٹو سٹیٹ کے مابین ریلیشن شپ ہے وہ ہے جو آج کے لیکچر کا ٹاپک ہے، یعنی پبلک انٹرنیشنل لا. میں دوبارہ وضاحت کروں، پرائیویٹ انٹرنیشنل لا ایڈمنسٹرز ریلیشن شپ بٹوین سٹیزنز آف ٹو ڈفرنٹ اسٹیٹس اور نیشنلز آف ٹو ڈفرنٹ اسٹیٹس. پبلک انٹرنیشنل لا ایڈمنسٹرز ریلیشن شپ آف ٹو اسٹیٹس. ایٹ فرسٹ گو اٹ ڈز ناٹ ہیو، اٹ ڈزنٹ ڈو اینی تھنگ ود دی پرائیویٹ انٹرنیشنل لا اور پرائیویٹ انڈیویجل، بٹ ایٹ سم اسٹیج اٹ ڈز انٹرفیس ود دی آبلیگیشنز، ایشوز اینڈ رائٹس آف انڈیویجل. ویل کم ٹو دیٹ لیٹر. بٹ فار دا پرپز آف کریئٹنگ اے ڈسٹنکشن بٹوین پرائیویٹ انٹرنیشنل لا اینڈ پبلک انٹرنیشنل لا، دس شوڈ بی انڈرسٹوڈ دیٹ دی ریلیشن شپ دیٹ پرائیویٹ دیٹ ٹو انڈیویجلز ہیو of two different nationalities between each other is administered by the principles of private international law.
جب بھی اس ریلیشن شپ میں کوئی پرابلم آئے گی, کوئی کمپلیکیشن آئے گی, تو پرائیویٹ انٹرنیشنل لا کے پرنسپل اس پر لاگو ہو جائیں گے. کس طرح کی کمپلیکیشن؟ فار ایگزامپل, جس طرح میں نے آپ کو ایگزامپل دی کہ یہ صاحب پاکستان سے ٹیکسٹائل ایکسپورٹ کرتے ہیں ٹو دی امپورٹر جو یہ صاحب ہیں ان یو ایس اے. جب ان کو مال ملتا ہے تو ان کو ناراض ہو جاتے ہیں, ان کا خیال ہے کہ مال میں کوئی ڈیفیکٹ ہے یا شاید جینوئن ڈیفیکٹ ہو. اب ان کے پاس داد رسی کون سی ہے, کہاں جائیں گے, کس قانون کے تحت یہ ان صاحب سے ریکوری کریں یا ڈیمیجز وصول کریں. یا ایک اور صورتحال ہے کہ یہ صاحب یہاں سے مال بھجواتے ہیں یو ایس اے, اینڈ وائل دس از ان پروسیس, اٹس ان دا پروسیس آف کیریج, اٹ از ڈیمیج آن سی, یہ جہاز کے اوپر یہ مال جا رہا ہے اور وہاں پر اس عملے کی کسی غفلت کی وجہ سے یہ مال ڈیمیج ہو جاتا ہے. تو جب یہ مال اس تک پہنچتا ہے تو یہ صاحب کہتے ہیں میرا بھی قصور نہیں ہے, یہ کہتے ہیں میرا کیا قصور ہے کہ مجھے ڈیمیج مال ملے. تو پھر یہ دونوں کہاں جائیں؟ ان کا پھر ریلیشن شپ یا ان کی جو ریمیڈی ہے وہ اگینسٹ دا کیریئر ہے. اب کیریئر کے متعلق جو ریمیڈی ہے وہ انٹرنیشنل کنونشن میں ایڈمنسٹر ہوتی ہے. سو بے شمار قوانین ہیں, مثلا یونائٹیڈ نیشنز کا ایک سیلز آف گڈز کا ایک کنونشن ہے جو ان دونوں مختلف نیشنلز کے بارے میں ان کے ریلیشن شپس کو ڈیفائن کرتا ہے. اسی طرح ایک اور عالمی قانون ہے, انسی ٹرال کے پرنسپلز ہیں, یونیڈرا کے پرنسپلز آف کمرشل کانٹریکٹس ہیں. پھر جب یہ مال یہاں سے بھجوایا جاتا ہے تو یہ باقاعدہ اس کی بکنگ ہوتی ہے. شاید آپ میں سے کچھ لوگوں نے بل آف لیڈنگ دیکھا ہوگا کہ آپ فریٹ فارورڈر کے حوالے وہ مال کر دیتے ہیں, وہ اس کو پیک کرتا ہے, وہ آپ کو ایک لمبی سی رسید ایشو کرتا ہے. اس رسید کے پشت پر بڑی تفصیل سے لکھا ہوتا ہے کہ کیریئر کی لائبلٹی کیا, یعنی جو اس کو ریسیو کر رہا ہے اس کی ریسپانسبلٹی اس کنسائنمنٹ کی بابت کیا ہے جو اس نے ایونچولی یہاں ڈلیور کروانی ہے. یہ جو ایشو ہے, یہ بل آف لیڈنگ کا ایشو ہونا, یہ بھی ایک عالمی کنونشن کے تحت ہے. اور اسی طرح ان بل آف لیڈنگز کو ریفائن کیا جاتا ہے. تو جب آپ کو کوئی گریونس ہوتی ہے ریلیٹنگ ٹو دا پیریڈ آف کیریج, دین یو اپروچ اینڈ انووك دا پروسیجر انڈر دا بل آف لیڈنگ اینڈ میک یور کلیم اگینسٹ دا شپر اور اگینسٹ دا کیریئر اور whosoever is responsible, جس کی بھی کسٹڈی میں ہو. سو اس طرح سے یہ ریلیشن شپ جو ہے ایڈمنسٹر ہوتا ہے. ایک اور سچویشن آ سکتی ہے کہ یہ صاحب کہیں, بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ جی میں نے آپ کو مال بھجوا دیا تھا, وہی ٹیکسٹائل کا ہم ذکر کر رہے ہیں, کنسائنمنٹ بھجوا دی تھی. یہ کہتے ہیں مجھے ٹائم پر نہیں ملی, میرا تو موسم تبدیل ہو گیا امریکہ میں, اسٹور سے وہ مال ودرا ہو گیا, تو میں تو اب نہیں لینا چاہتا, تو آپ اس کو واپس لے جائیے. اب یہ ایک دونوں میں ڈسپیوٹ شروع ہو گیا. یہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے ملک میں, مطلب پاکستان کے اندر بھی ایک کانٹریکٹ لا ہے اور اسی طرح امریکہ کا بھی ایک کانٹریکٹ لا ہے, یعنی کانٹریکٹ کا ایک باقاعدہ اسٹیچوٹ جو ہے وہ اویلیبل ہے. تو یہ صاحب جو ہیں یہ اس سٹیچوٹ کو دیکھتے ہوئے کہتے ہیں کہ جی میرے حساب سے میری فلفلمنٹ آف کانٹریکٹ اس وقت ہوگی جب مجھے مال موصول ہوگا. یہ کہتے ہیں کہ ایز پر پاکستانی کانٹریکٹ لا میری حد تک تو ڈسچارج ہو گیا ہوں میں اپنی آبلیگیشن سے, جب میں نے مال حوالے کر دیا فریٹ فارورڈر کے, تو میں بھی کانٹریکٹ کو میں نے بریچ نہیں کیا. اب کیا ہو رہا ہے؟ ہو یہ رہا ہے کہ یہ دونوں اصحاب اپنے اپنے ملک کی قوانین پر انحصار کر کے اپنا اپنا موقف واضح کر رہے ہیں, اور بوتھ دونوں اپنی اپنی جگہ درست ہیں. یہ بھی کہہ رہے ہیں میرے کانٹریکٹ ایکٹ کے تحت تو آئی ہیو ڈسچارج مائی آبلیگیشن, یہ کہہ رہے ہیں ایز پر مائی کانٹریکٹ لا دی آبلیگیشن ہیز ناٹ بین فلفلڈ. سو یہاں پر آپ دیکھتے ہیں ایک تصادم ہے بٹوین دو ملکوں کے قوانین کے درمیان. دو ملکوں کے قوانین آپس میں متصادم ہو گئے ہیں ایک دو اشخاص کے ریلیشن شپ میں. سو اس تصادم کو انوائنڈ بھی کرنا ہے, اس کو ریزالو بھی کرنا ہے, اس کو سنکرونائز کرنا ہے اس ریلیشن شپ کو. اس لیے جو پرائیویٹ انٹرنیشنل لا کی اسٹڈی ہے اس کو کانفلکٹ آف لاز بھی کہتے ہیں, کانفلکٹ آف لاز. یہ بھی اس کا ایک نام ہے. تو آپ کو اکثر کتابیں, جب آپ انٹرنیشنل لا کی کتاب ڈھونڈنے کسی لائبریری میں جائیں گے تو ہو سکتا ہے وہ آپ سے پوچھیں کہ آر یو لوکنگ فار پرائیویٹ انٹرنیشنل لا اور کانفلکٹ آف لا بکس, تو آپ کنفیوز نہ ہو جائیں, کیونکہ کانفلکٹ آف لاز بیسیکلی پرائیویٹ انٹرنیشنل لا کا ایک اضافی نام ہے جو اس پس منظر میں دیا گیا کیونکہ دونوں اشخاص کے مابین ایک ریلیشن شپ میں جب تصادم آتا ہے تو اس تصادم کی بنیاد ان کے اپنا موقف بھی ہوتا ہے, ان کے فیکٹس بھی ہوتے ہیں, اور ان کے قوانین کی انٹرپریٹیشن بھی ہوتی ہے. ایک اور میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں سنس یہ ایشوز بار بار آتے رہتے ہیں. پاکستان میں اسیوم کیجئے کہ یہ خاتون جو ہیں, یہ خاتون ہیں اور ان کے ہم یہ بال چلے یہاں بنا دیتے ہیں اور ان کو ایک اسمائل بھی دے دیتے ہیں, ٹھیک ہے, اور ان کو ایک بالی پہنا دیتے ہیں تاکہ ہمیں یہ آئیڈیا ہو کہ یہ خاتون ہیں.
ان دونوں کی شادی ہے. اب اس ریلیشن شپ کو ڈفرینٹلی کاسٹ کرتے ہیں. ان دونوں کی شادی پاکستان میں ہوئی اور یہ وہاں امریکہ چلی گئی. اب خدا نخواستہ ایسی کشیدگی پیش آتی ہے کہ ان کو طلاق لینے کی ضرورت پیش آتی ہے, تو یہاں ایک بہت بڑا سوال ابھرتا ہے کہ طلاق کس قانون کے نیچے لی جائے گی. کیا یہ خاتون یہاں سے نوٹس سرو کریں امریکہ کے قانون کے نیچے, یا یہ کیونکہ جس پر نوٹس سرو ہونا ہے وہ پاکستان میں ہے, پاکستانی قانون کے تابع ہے, یا ایک صورتحال یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یہ صاحب بھی امریکہ میں ہوں, تو پھر اس صورت میں اس کانٹریکچل ریلیشن شپ کو جو شادی کا بندھن ہے اس کو آپ انڈو کیسے کریں. سو اگین جو یہ صاحب ہیں وہ کہیں گے کہ جی اگر آپ نے یہ کانٹریکٹ ٹرمینیٹ کرنا ہے تو جس طرح میرے ملک کے قانون یعنی مسلم فیملی لاز آرڈیننس میں لکھا ہوا ہے آپ اس طرح مجھے نوٹس دیں گی تو یہ ریلیشن شپ ٹرمینیٹ ہوگا. یہاں پہ یہ کہا جائے گا نہیں ہم تو امریکہ کے قانون کے مطابق دیں گے. سو یہ اگین آپ نے دیکھا کہ دو ملکوں کے قوانین میں تصادم سامنے آ گیا اور اس تصادم کو انوائنڈ کرنے کی ایک سیپریٹ اسٹڈی ہے جو پرائیویٹ انٹرنیشنل لا ہے. ہم پرائیویٹ انٹرنیشنل لا نہیں پڑھیں گے اس کورس میں جو ایک سیپریٹ ایریا ہے. ہم اس کو ٹچ کریں گے, ہم اس کے کچھ ایریاز کے بارے میں جانیں گے ضرور, بیکاز وہ عالمی قانون سے ہی ایک سٹیپ نیچے اترنے کے بعد الاؤ کرتے ہیں اس ریلیشن شپ کو ریگولیٹ کرنا. سو یہ ڈسٹنکشن ہے جو پرائیویٹ انٹرنیشنل لا میں ہے اور پبلک انٹرنیشنل لا میں ہے. ہم پبلک انٹرنیشنل لا کی بابت دیٹ از آر اسٹڈی جو ہمارا ایریا آف فوکس ہوگا کہ وہ لا ہے جو ان اسٹیٹس کے ریلیشن شپس کو ریگولیٹ کرتا ہے اور اس ریگولیشن کو وہ اسپیل آؤٹ کرتا ہے. اس ریگولیشن آف ریلیشن شپ میں بٹوین ٹو انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس جو مسائل آتے ہیں اور ان مسائل کو کیسے دور کرنا ہے, ان مسائل ان ایشوز کو کیسے ایڈریس کرنا ہے, یہ سارا کام پبلک انٹرنیشنل لا کرتا ہے. کیونکہ جس طرح میں نے آپ کو شروع میں اگزامپلز دی کہ ایک ملک کے جہاز دوسرے ملک کے اوپر سے گزر رہے ہیں, ایک ملک کے بحری جہاز دوسرے ملک کے بحری حدود کے پاس سے گزرتے ہوئے جا رہے ہیں, یہ پبلک انٹرنیشنل لا کا ایشو ہے, یہ پرائیویٹ انٹرنیشنل لا کا ایشو نہیں رہا. یا کوئی ایک تو صورت یہ ہے جو میں نے آپ کو یہاں کارٹون پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ پرائیویٹ انڈیویجول ہیں, لیکن جب یہ اسٹیٹ کے ریپرزینٹیٹو کے طور پہ کہیں جاتے ہیں تو پھر اسٹیٹ کے نمائندے بن جاتے ہیں. اگر یہی صاحب ڈپلومیٹ ہوں تو پھر یہی ایکٹیویٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹی بن جائے گی, ان کی پھر امیونٹی کا ایشو آ جائے گا. وہ کسی ملک میں بطور سفیر تعینات ہو کے جاتے ہیں تو پھر سفیر کے جو ایشوز ہیں وہ ملکی ایشوز میں آ جاتے ہیں اور وہ پبلک انٹرنیشنل لا کا ایشو بن جاتا ہے. سو پبلک انٹرنیشنل لا اسٹیٹس کے ریلیشن شپ کو ایڈمنسٹر کرتا ہے, ان کو گورن کرتا ہے, ان کو ریلیٹ کرتا ہے. یہ ہماری بات تھی. ٹو سم اپ لیٹ می آلسو سمرائز بائی سینگ دیٹ پرائیویٹ انٹرنیشنل لا ریگولیٹس ریلیشن شپ بٹوین ٹو انڈیویجلس آف ٹو ڈفرنٹ اسٹیٹس, اینڈ پبلک انٹرنیشنل لا ٹاکس اباؤٹ اونلی دی ایشوز بٹوین ٹو ڈفرنٹ اسٹیٹس ایون اف دے ریلیٹ ٹو انڈیویجلس آف دیئر ریسپیکٹو اسٹیٹس. سو یہ وہ ریلیشن شپ ہے. آئیے ہم اگلی سلائیڈ دیکھتے ہیں کہ ہمارا اگلا سب ٹاپک جو ہے وہ کیا ہے. انٹروڈکشن ٹو انٹرنیشنل لا. ان فیکٹ آئی ہیو آلریڈی ایڈریس دس ایشو سبسٹینشلی بائی گیونگ یو سیورل ایگزامپلز, بائی ٹیکنگ یو تھرو مور اسپیسیفک ریلیشن شپس بٹوین دا پارٹیز اینڈ دی انڈیویجلس. بٹ سمری آف دی انٹروڈکشن ٹو انٹرنیشنل لا از دیٹ انٹرنیشنل لا از اے لا اور اے ریجیم which administers and regulates relationships between states. In doing so, it enters into the domain of various treaties. It then induces various governments to enter into relationship with each other, and all those relationships are spelled out in the form of treaties. Then there are customs, which means a habitual obedience by states of a certain particular issue, which eventually evolve into a legal norm which becomes international custom. We will talk about these issues when we come to the sources of international law, which will be a lecture subsequent to the one that I'll deliver after this. But introduction where basically is an issue of creating an awareness of the significance of international law, and to create an awareness that why this area of study is so significant and we have been totally aloof to it so far in most of our studies that we have been doing. If you remember, I had posed a question in the beginning, and that question was that what is international law? Why should we follow or comply with international law when the powerful simply
find their way through the law. So it becomes then the tool, apparently, of fulfilling the obligations or objectives of the powerful states. This brings us to discuss another area of our work and our presentation today, the difference between international law and international politics. International politics کے بارے میں آپ لوگ بہت کچھ جانتے ہیں, یا آپ نے اسے پڑھا ہے, یا آپ اویئر ہیں کہ انٹرنیشنل پالیٹکس کے بارے میں اگر آپ نے کچھ پڑھنا ہے تو آپ اس کو مختلف فارمز میں دیکھ سکتے ہیں. دیر از ایم اے پولیٹیکل سائنس ڈگری وچ گیوز یو این آئیڈیا آف واٹ ایگزیکٹلی از دا کانسیپٹ اینڈ دا تھیوری آف پولیٹیکل سائنس, ہاؤ از اٹ امپلیمنٹڈ ایز آف ٹوڈے. دیر از این ایریا آف انٹرنیشنل ریلیشنز ڈگری ڈپلوماز. There is defense and strategic studies degrees, which gives you an idea of how foreign policy is helped, it is navigated for the advancement of objectives of military nature and of strategic nature and so on and so forth. Uske baare mein to aap jante hain, magar in mein se kisi bhi area mein international law amuman ek chote se course ke taur par available hota hai. To generally khayal ye paida ho jata hai ki ghaliban international law ka yahi muqam hai international politics mein. میں ایک چیز کی وضاحت کر دوں, یہ بات اپنی جگہ درست ہے کہ جو انٹرنیشنل پالیٹکس ہے یا انٹرنیشنل ایکٹرز ہیں ان کے اپنے مقاصد ہیں, ان کے سیاسی مقاصد ہیں, ان کے فارن پالیسی کے بڑے واضح گولز ہیں, وہ کچھ چیزیں اچیو کرنا چاہتے ہیں. یہ اچیومنٹ کرنے کے لیے انہوں نے ایک بساط بچھائی ہے, وہ بساط قانونی نکات پر مبنی ہے, وہ بساط قانونی دستاویزات پر مبنی ہے. اس بساط کا فریم ورک بے شمار ملٹی لیٹرل کانفرنسز ہیں, بے شمار انٹرنیشنل ٹریٹیز ہیں جو جس کے تھرو وہ اپنے ان آبجیکٹیوز کو اچیو کرنا چاہتے ہیں. مگر یہ بساط جو ہے اس کو سمجھنا بھی بہت ضروری ہے, کیونکہ اکثر اوقات اس بساط کے اندر بہت مارجن ہے کہ آپ اپنے گولز کو ریٹریو کر سکیں, آپ اپنے آبجیکٹیوز کو بھی اچیو کر سکیں, اور آپ اپنے فارن پالیسی کے اسٹریٹجی کے ملٹری نیسیسٹی کے آبجیکٹیوز کو اس بساط کے فریم ورک میں رہ کر ہی اچیو بھی کر سکتے ہیں اگر آپ اس بساط کا فریم ورک, اس کے قانونی ڈھانچے کو, اس کے قانونی پہلوؤں کو سمجھتے ہو. تو ہماری کوشش یہ ہوگی اس لیکچر سیریز میں کہ ہم آپ کو اس ایریا پر اکوپ کر دیں, تاکہ جب آپ ایک ینگ اسکالر کے طور پہ سامنے آئیں اور آپ کو کسی بھی جگہ ان پٹ دینا پڑے تو آپ ویل اکوپڈ ہوں اس پورے پرسپیکٹو سے. اس پورشن آف ڈسکشن میں میں آپ کو یہ واضح کروں گا کہ انٹرنیشنل پالیٹکس جو ہے اگرچہ وہ بہت پاورفل ہے, مگر وہ پھر بھی قانون کی مرہون منت ہے ٹو اچیو اٹس آبجیکٹیوز. کیسے؟ پاکستان یا امریکہ یا رشیا, ان میں سے ہر ایک ملک کے کچھ آبجیکٹیوز. وہ آبجیکٹیوز یہ ہیں, فار ایگزامپل ٹریڈیشنلی آپ پولیٹیکل سائنس پڑھتے ہیں کہ رشیا کا یہ کوشش تھی کہ وہ گرم پانیوں تک پہنچے. گرم پانیوں تک پہنچنے کے لیے اس نے کوشش کی کہ وہ افغانستان میں انٹروین کرے. اب انٹروینشن کا جو لا ہے دیٹ ریکوائرز کہ یو کینٹ انٹروین انلیس اٹ از ہیومینیٹیرین ان نیچر, اور انلیس دیر از اے ڈینجر ٹو یور اون نیشنلز, اور انلیس دیر از این انویٹیشن ٹو یو بائی دا گورنمنٹ اور دا اسٹیٹ ویئر یو وانٹ ٹو انٹروین. سو دیئر فور ا لیٹر واز فارملی ایڈریسڈ by the then government of Afghanistan asking the Russian Federation or then the USSR to intervene, which they did based on a legal relationship which was structured. So again, agar objective Hindustan ka partition ke waqt ye tha ki unhone Kashmir ko apna banane ki koshish karni hai ya usko take over karna hai us territory ko, to uske liye ek legal structuring ki effort ki gayi. Us effort mein kuch resolutions thi, کچھ ایفرٹ میں کچھ اگریمنٹ تھا, اور کچھ کورسپونڈنس تھی جو انہوں نے اسٹرکچر کی, جس کو وہ آج بھی کوشش کرتے ہیں ٹو آرگیو کہ دے ہیو اے بیٹر کلیم اوور دی ایریاز آف اے جے این کے. سو جو بھی آپ کے فارن پالیسی کے آبجیکٹیوز ہیں ان کی اچیومنٹ تھرو لیگل اسٹیپس ہوتی ہے. اس لیے لیگل اسٹیپس کی اویئرنیس بیکمس فنڈامینٹل اف یو وانٹ ٹو ورک ان فیوچر آن دی ایشو آف انٹرنیشنل پالیٹکس اور for that matter international relations or foreign policy. What again you need to register is that in all areas of international politics, international foreign affairs and elsewhere,
جب بھی یہ لوگ ٹرانسلیٹ کرتے ہیں اپنے آبجیکٹوس کو تو وہ جنرلی کنفائن ہو جاتی ہے ان اے لیگل ٹیکسٹ, اور وہ لیگل ٹیکسٹ پہ زندہ رہتا ہے, وہ گفتگو زندہ نہیں رہتی. میں آپ کو ایک اور ایگزامپل دیتا ہوں. شملہ اگریمنٹ کے بارے میں آپ بے شمار کتابیں پڑھتے ہیں, یا شملہ اگریمنٹ کے بارے میں آپ بے شمار کچھ لوگوں کی آٹوبایوگرافیز پڑھتے ہیں کہ اس میں یہ ہوا تھا, جب شملہ اگریمنٹ ہو رہا تھا تو اس سے پہلے یہ ڈسکشن ہوئی اور اس ڈسکشن میں یہ طے پایا, مگر یہ یوں نہیں ہوا اور شملہ اگریمنٹ میں کچھ اور لکھا گیا, یا فلانی گفتگو ہوئی. یہ تمام گفتگو ارریلیونٹ ہو جاتی ہے جب وہ اگریمنٹ سامنے آ جاتا ہے, کیونکہ جو بھی پارٹیز کی انڈرسٹینڈنگ ہے وہ اس بائی لیٹرل ٹریٹی میں اب محدود ہو گئی ہے, وہ اس میں فریز کر دی گئی ہے. سو ناؤ ٹمورو اسکالرز لائک یور سیلف اور ہسٹورینس اور لائرز ول سمپلی پک اپ دیٹ ڈاکیومنٹ, انٹرپریٹ دا ٹیکسٹ آف اینڈ دا لینگویج آف دیٹ ڈاکیومنٹ, اینڈ دین ریکاسٹ واٹ ہیڈ ایکچولی ہیپنڈ. بٹ دین what has happened politically behind that will become less relevant. So if at that point in time, when any bilateral agreement is being signed, we are able to know what our rights are, what our references are, it becomes much more convenient for us to have a quality legal document produced. So international politics ko aap international law se alada nahi kar sakte. Aap ye bhi nahi keh sakte ki ji international politics jo hai wo totally law ke marhoone minnat hai. نہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انٹرنیشنل لا انٹرنیشنل پالیٹکس کی مرہون منت ہے. دونوں میں ایک ریلیشن شپ, اس ریلیشن شپ کو سمجھنا بھی ضروری ہے. انٹرنیشنل لا کو کمپلیٹلی ڈسمس کر دینا یا کمپلیٹلی اس کو اوور لک کر دینا یہ کہہ کے کہ یہ تو گیم آف دا پاور فل ہے اور انٹرنیشنل لا کی کوئی جگہ نہیں ہے, دیٹ ول بی گوئنگ ٹو فار ٹو اینڈ کمپلیٹلی بی لٹلنگ دا ڈسپلن آف انٹرنیشنل لا. ایک اور چیز دیکھیے کہ ایون جو انٹرنیشنل فارن افیئرز میں جو ملک کام جو کا جو ایریا ہے اس میں جو ممالک اپنے آبجیکٹو چاہتے ہیں ان کو وہ کنسیل کرتے ہیں لیگل ڈاکومنٹس کے اندر, لیگل ریلیشن شپس کے اندر, اور اٹ از فار ایوری ون ٹو سی. سو دیئر فور اف یو آر پریپیئرڈ اینڈ اف یو ہیو اے بیٹر انڈرسٹینڈنگ آف انٹرنیشنل لا, دین یور ابلٹی ٹو ری چیک دی پولیٹیکل موٹیوز از فار مور سپیریئر. If you had not studied international law, then obviously that there was an inherent limitation on you and your ability to make an assessment of the political motives. So, is tarah se international law ki importance aur wazeh hona shuru ho jati hai. Aap kisi international law ke hawale se aap dekhte hain ki ji kisi ne ek resolution kisi mulk ne present ki hai aalmi satah par, us resolution ka framework kya hai, us resolution ke agar aap international law se familiar hain تو اس ریزولوشن کی لینگویج پڑھنے کے بعد آپ خود بخود اس نتیجے پہ پہنچ جاتے ہیں کہ یہ کیا کہہ رہی ہے اور اس سے پولیٹیکل آبجیکٹیوز کیا اچیو کرنا چاہتے ہیں. کبھی کبھی اس لینگویج کے اندر کچھ قانونی تحفظات رکھے ہوتے ہیں جو ایک قانونی ذہن سمجھ سکتا ہے, جو ایک عام آدمی جو چاہے سفارتکار بھی ہو اس کو امیڈیٹلی وہ رجسٹر نہیں ہوتے. اس لیے انٹرنیشنل لا کی اویئرنیس از ویری امپورٹنٹ فار اینی بڈی ہو از اسٹڈنگ انٹرنیشنل پالیٹکس, who is studying international, who has a keen eye on the development of events around him in the area of international law. Now I move on to another subtopic that we have today is international law at global level. Iski humne kuch examples to aapko di hain. Main ab aapko kuch material dikhana chahunga. Kyunki us material ke hawale se جو میں بات شروع میں کر رہا ہوں ان جنرل ٹرمز اس کی اور اسپیسیفک وضاحت ہونا شروع ہو جائے گی, اینڈ دین یو ول بی ایبل ٹو سی کہ یس وائی ایٹ اے گلوبل لیول اٹ از سچ اے کمپریہینسو ریجیم کہ جس سے آنکھ بند کرنا ظلم کے مترادف ہے فائی میں سے, بیکاز یہ ایک کنٹینیوس پروسیس ہے, یہ عمل جاری ہے کنٹینیوس انٹرنیشنل لیجسلیشن کا, بے شمار ادارے اس میں کام کر رہے ہیں, اور گلوبل لیول پر اس وقت کوئی بھی کام کوئی بھی انیشیٹو کوئی بھی پولیٹیکل تھاٹ اس وقت تک آگے نہیں بڑھتی جب تک کہ آپ اس کو کسی نہ کسی فارم میں لیگل ڈاکومنٹ میں نہ لے کر آئیں. میں آپ کو اگزامپل کے طور پہ دکھاتا ہوں, یہ ورلڈ ٹریٹی ورلڈ ڈبلیو ٹی او کا نام آپ نے سنا ہوگا کہ ڈبلیو ٹی او جو ہے وہ پاکستان پر بھی اب لاگو ہے, دنیا بھر میں لاگو ہے, چائنا, یہ ڈبلیو ٹی او کی ٹریٹی ہے. یہ اتنا بڑا قانونی ڈاکومنٹ ہے کہ اگر میں صرف آپ کے سامنے اس کو رکھوں تو آپ شاید دہشت زدہ ضرور فیل کریں گے.
یہ وہ ٹریٹی ہے جس میں لکھا ہوا ہے کہ دنیا بھر کے ممالک کس طرح سے آپس میں ٹریڈنگ کریں گے, ان کی ریلیشن شپس کیا ہوں گے, ٹیرفز کیا ہوں گے, بیریئرز کیا ہوں گے, ٹیکنیکل اسسٹنس کیسے ہوگی, اور تمام باتیں جو آپ بیک وقت آج کل اخبارات وغیرہ میں پڑھ رہے ہیں. اب جب تک آپ اس ٹریٹی کے ٹیکس کے تھرو نہیں گزریں گے, جب اس کو آپ باقاعدہ نہیں پڑھیں گے, تو آپ اپنے مفادات کا تحفظ کرنے کا سوچ ہی نہیں سکتے, یا آپ ویل اکوپڈ نہیں ہوں گے کہ آپ کس شک کا حوالہ دے رہے ہیں, کس ریفرنس سے بات کر رہے ہیں. تو یہ جو ٹریٹی ہے جسے اب ڈبلیو ٹی او کہا جاتا ہے, یہ ایک اٹس اے پروف آف دی انٹروسیونیس آف انٹرنیشنل لا, اٹ از اے پروف آف دا فیکٹ دیٹ انٹرنیشنل لا ایز اے ڈسپلن از سو کمپریہینسو دیٹ ناؤ اٹ از ریگولیٹنگ ٹریڈ ورلڈ وائڈ. جو بھی اس کا موٹیو ہے سیاسی, وہ ایک الگ ایشو ہے. اس کا سپانسر امریکہ تھا یا ایو کے ممالک تھے یا چائنا اس کی مخالفت کر رہا تھا یا بعد میں دوہا راؤنڈز میں کیا پولیٹیکل پوزیشن, وہ ایک اپنی ڈیبیٹ اپنی جگہ ہے. لیکن دا فیکٹ از کہ ان تمام سیاسی ڈسکشنز ڈیبیٹس کو انہوں نے سمرائز کر دیا ہے انٹو اے لیگل ڈاکومنٹ جو میں اور آپ پڑھ سکتے ہیں اگر ہم پڑھنا چاہیں, انٹو اے ٹریٹی فارم. تو اگر آپ اس ٹریٹی پہ کچھ بات کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ اپنے ایشوز کو ایڈریس کرنا چاہتے ہیں, دس از ویئر یو گو. اس کے نیچے بے شمار فورمز قائم ہیں, ان فورمز تک آپ نے پارٹیسپیٹ کرنی ہے ان آرڈر ٹو انہانس یور نیشنل اینڈ انٹرنیشنل انٹرسٹ. اسی طرح میرے پاس ایک اور ڈاکیومنٹ ہے, ڈاکیومنٹ کیا ہے, کتاب ہے, جو ایک آئیڈیا دیتی ہے کہ ٹریٹیز کا فریم ورک کیا ہے. یہ یونائیٹڈ نیشنز کی ہی ایک پبلیکیشن ہے جو بیسیکلی یہ کہتی ہے کہ ملٹی لیٹرل ٹریٹیز کا اس وقت کرنٹ اسٹیٹس کیا ہے آن ڈفرنٹ لیولز. میں آپ کو صرف چند عنوانات پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں جس سے آپ کو انٹرنیشنل لا یا پبلک انٹرنیشنل لا کی سگنیفیکینس کا تھوڑا آئیڈیا ہو جائے گا. مثلاً چارٹر آف یونائٹڈ نیشنز بھی ایک ٹریٹی ہے, یو این کا چارٹر جس کا حوالہ بے شمار سیاسی بیانات میں دیا جاتا ہے. اسی طرح پریولیجز اینڈ امیونٹیز آف ڈپلومیٹس کے اوپر بے شمار 12 مختلف کنونشنز ہیں جو اس میں لکھے ہوئے ہیں, جو مختلف ایریاز کو ریگولیٹ کرتے ہیں. ہیومن رائٹس کے متعلق ٹریٹیز ہیں, ان ٹریٹیز میں کنونشن آن پریونشن اینڈ پنشمنٹ آف کرائم آف جینوسائڈ, جینوسائڈ کی ممانعت کر دی گئی. پھر اسی طرح انٹرنیشنل کنونشن آن دی ایلیمینیشن آف آل فارمز آف ریشل ڈسکریمنیشن 1966, کہ ہر طرح کی تخصیص, ہر طرح کی ڈسکریمنیشن جو ریشز کی بنیاد پر, نسل کی بنیاد پر ہے, اس کی ممانعت کر دی گئی. پھر اسی طرح انٹرنیشنل کووننٹ آن سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس 1966, یعنی 1966 میں ایک ٹریٹی آئی جس کا نام کووننٹ سول پولیٹیکل رائٹس تھا, جو دنیا بھر میں ممالک پر ایک پابندی عائد کرتی ہے کہ وہ اپنے شہریوں کو کچھ بنیادی حقوق دیں جن کا کیریکٹر سول اور پولیٹیکل ہوگا. ان کا رائٹ ٹو کنٹسٹ الیکشنز ہے, ان کا رائٹ ٹو لائف ہے, ان کا رائٹ ٹو فیئر ٹرائل ہے, ڈیو پروسیس ہے. سو آپ کی فار ایگزامپل جو سی آر پی سی ہے, کرمنل پروسیجر کوڈ, اس میں جو پروویژنز ہیں وہ ان عالمی دستاویز کی کمپلائنس بھی تصور کی کمپلائنس میں بھی تصور کی جا سکتی ہیں. اسی طرح اور آگے چلتے ہیں, ریفیوجیز اینڈ اسٹیٹ لیس پرسنس پر قوانین ہیں, عالمی کنونشنز ہیں, 5 کم از کم کنونشنز ہیں جو یونائیٹڈ نیشنز کے زیر سایہ ہیں, جس میں کانسٹیٹیوشن آف انٹرنیشنل ریفیوجی آرگنائزیشن ہے, کنونشن ریلیٹنگ ٹو اسٹیٹس آف ریفیوجیز ہے, اسٹیٹ لیس پرسنز ہے, اور وغیرہ وغیرہ. یہ وہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جب آپ پڑھتے ہیں کہ کسی صاحب نے اسائلم کے لیے اپلائی کیا, تو یہ وہ قوانین ہیں جن کا اطلاق ہو جاتا ہے. افغانستان سے بے شمار ریفیوجیز آئے, ان کو ریگولیٹ کرنے کی یہ ٹریٹیز موجود تھیں. اسی طرح نارکوٹک ڈرگز اور سبسٹانسز کے اوپر ٹریٹیز ہیں, ان کی بھی ایک بڑی لمبی تفصیل اور لسٹ ہے, جس میں مختلف طریقوں سے ان کو روکا گیا, ان کو ممنوع کیا گیا, ان کی کلٹیویشن کو ممنوع کیا گیا, اور بے شمار ممالک نے ان کو ریٹیفائی کیا. پھر اسی طرح ٹریفک ان پرسنز, یعنی کہ لوگوں کی الیگل تجارت, جو ویزے لگوا کے ملک سے باہر بھیجواتے ہیں الیگلی, ان کو ہم ٹریفکنگ کہتے ہیں کہ یہ ہیومن ٹریفکرز ہیں, ان کی ممانعت ہے. پھر اسی طرح اوبسین پبلیکیشنز کی ممانعت ہے, اس کے کنونشنز ہیں. ہیلتھ, جس کے بارے میں ہمارا خیال ہے کہ انٹرنیشنل لا سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس پر اسپیسیفک کنونشنز ہیں, جس میں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشنز کی ٹریٹی ہے, اور اس کے نیچے بے شمار کنونشنز آئے ہوئے ہیں. پھر آپ آگے چلیے, انٹرنیشنل ٹریڈ اینڈ ڈیولپمنٹ. ٹریڈ پر میں نے آپ کو کچھ ایگزامپل دیا, لیکن کنونشن آن ٹرانزٹ ٹریڈ آف لینڈ لاک اسٹیٹس, دنیا میں 14 سے زیادہ ممالک ایسے ہیں جو لینڈ لاکڈ ہیں, یعنی ان کے گرد سمندر کوئی نہیں ہے, ان کے گرد چاروں طرف خشکی ہے,
ان کو حقوق دینے کے لیے کہ ان کو ٹرانزٹ کے حقوق ہوں گے کہ سمندر سے وہ اپنا مال لے کے جا سکتے ہیں. سو دیٹ رائٹ ہیز بین گیون ان دس کنوینشن. یونائٹیڈ نیشنز کنوینشن آن کانٹریکٹ فار انٹرنیشنل سیلز آف گڈز, جس کا میں نے آپ کو کچھ دیر پہلے حوالہ دیا تھا کہ جب آپ انٹرنیشنل کانٹریکٹس کرتے ہیں تو پھر وہ کانٹریکٹ ریگولیٹ ہوتے ہیں. اسی طرح اگریمنٹ ریلیٹنگ ٹو انڈیپینڈنٹ گارنٹیز اینڈ اسٹینڈ بائی لیٹرز آف کریڈٹ. بینکنگ کا تمام نظام لیٹر آف کریڈٹ پہ, ایل سی جنہیں آپ کہیں, میں نے ایل سی کھول لی, فلانا مال میں نے امپورٹ کرنا, آپ نے ایل سی کھول لی یا مجھے آپ ایل سی کھول دیں, آپ اپنا بات چیت لوگوں کی سنتے ہوں گے, یہ اس عالمی قانون کے نیچے ایل سیز جو ہیں یہ کھولی جاتی ہیں. کسٹمز کے میٹرز ہیں, کسٹمز کنونشن آن کنٹینرز ہیں, یہ جو مال پاکستان میں امپورٹ ہوتا ہے دنیا بھر میں آتا ہے, یہ کنٹینرز کی جو موومنٹ ہے اس کو ریگولیٹ کرنے کا ایک سیپریٹ کنونشن ہے. روڈ ٹریفک کے اوپر, یعنی کنونشن آن روڈ ٹریفک, پروٹوکال آن روڈ سائنز اینڈ سگنلز, یہ جو آپ شہر میں اپنے روڈ کے سگنلز دیکھتے ہیں یہ دنیا بھر میں یونیفارم ہیں اور یہ اس پروٹوکال کے نیچے ہیں جو روڈ سائنز اینڈ سگنل 1949 میں جنیوا میں ہوا اور پھر وہ اپ ڈیٹ ہوتا رہا. سو یہ ایک اور عالمی دستاویز ہے, ایک اور عالمی ٹریٹی ہے جو ریگولیٹ کرتی ہے اس حد تک معاملات کو کہ روڈ پہ جو سگنلز ہیں اور جو سائنز ہیں وہ کیسے ایک جیسے ہوں گے دنیا بھر میں تاکہ لوگ کہیں بھی جائیں ان کو کوئی پرابلم نہ ہو اور سائن کو دیکھتے ہی وہ سمجھ لیں. اسی طرح کنونشن آن کانٹریکٹ فار کیریج آف گڈز بائی روڈ ہے کہ بائی روڈ جب گڈز آپ کی ٹرانسفر کرتی ہیں, کراچی سے آپ نے کوئی چیز بھجوانی ہے, لاہور بھجوانی ہے, آپ کا گھر شفٹ ہو رہا ہے, آپ اپنے گھر کا سامان ہی لے کے جانا چاہتے ہیں, تو آپ ابھی ٹرک والے کے پاس جاتے ہیں, اسے کہتے ہیں یہ بلٹی, وہ آپ کو ایشو کرتا ہے بلٹی کے نام سے. بلٹی بیسیکلی کانٹریکٹ آف کیریج ہے. سو اس کے لیے یہ قانون انٹرنیشنل لا میں اویلیبل ہے جو کہتا ہے کہ آپ اس طرح سے یہ کانٹریکچوئل ریلیشن شپ کو ریگولیٹ کریں. اسی طرح یہ لسٹ بہت لمبی ہے, اگر میں یہ لسٹ ہی پڑھنا شروع کر دوں تو کئی لیکچرز کا جو ٹائم ہے وہ اس لسٹ کو پڑھتے ہوئے گزر جائے گا, مگر سمری اس کی یہ ہے کہ یہ چند میں نے ایک سمبولک طور پر آپ کو کچھ پریزنٹیشن دی آف دی ٹریٹیز جو ہمارے یہاں ایگزسٹ کرتی ہیں. اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ ٹریٹیز, اگر آپ ان کا ایک نظر سے دیکھنا چاہتے ہیں, تو یونائٹیڈ نیشنز کی ٹریٹی سیریز ہے, یعنی یونائٹیڈ نیشنز ہر سال ایک کتاب چھاپتی ہے جو ٹریٹی سیریز کہلاتا ہے, اور اس کے اندر جو اس سال ٹریٹیز ہوئی ہوتی ہیں ان کو وہ یکجا کر دیتے ہیں. یہ وہ ٹریٹیز ہوتی ہیں جن کی ڈپازیٹری یونائٹیڈ نیشنز خود ہے. اب تک یہ جو سیریز ہے یہ میرا خیال ہے 1600 والیوم سے زیادہ تک جا چکی ہے, اس کا ایک اپنا انڈیکس ہے, یہ پنجاب یونیورسٹی کی جو لائبریری ہے اس میں بھی موجود ہے, یو این انفارمیشن سینٹر اسلام آباد میں بھی موجود ہے. سو اگر آپ فورن جا کے کہیں دیکھنا چاہتے ہیں کہ عالمی سطح پر, گلوبل لیول پر انٹرنیشنل لا کی ریچ کیا ہے, سو یو جسٹ نیڈ ٹو اسٹینڈ ان فرنٹ آف دا بک شیلف ویئر دی یو این ٹریٹی سیریز از لائنڈ اپ, اینڈ دیٹ ول گیو یو اے اسمال آئیڈیا آف دا کوریج اینڈ دا اسکوپ آف انٹرنیشنل لا ان ویریس ایریاز. اس میں سے آپ کوئی کتاب اٹھائیں گے وہ آپ کو اس کی تفصیل سامنے بتا دے گی. اسی طرح نہ صرف یہ ٹریٹیز امپورٹنٹ ہیں بلکہ ان ٹریٹیز نے بے شمار اداروں کو بنایا, ان اداروں کی ریزولوشنز اب باقاعدہ آتی ہیں بے شمار, وہ ریزولوشنز از خود قانونی دستاویزات کا درجہ اختیار کر گئی ہیں, دے بیکم انٹرنیشنل لا. سو ناؤ دے اسٹارٹ ریگولیٹنگ سرٹن ایریاز. اس میں ریزولوشن جو ہیں اوپک فار ایگزامپل, اوپک کی ریزولوشنز ہیں, اس میں سارک کی ریزولوشنز ہو سکتی ہیں, اس میں یونائٹیڈ نیشنز سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشنز ہو سکتی ہیں. فار ایگزامپل میں آپ کو دکھاؤں گا یا بتاؤں گا 1373 ریزولوشن ہے جو 2001 میں آئی, یونائٹیڈ نیشنز کی سیکیورٹی کاؤنسل نے پاس کی ٹیررزم سے کے حوالے سے, اور ایک کمیٹی بنا دی جو اس کو مانیٹر کرے گی. تو آج بھی یہ ریزولوشن الائیو ہے, کنٹینیوسلی آپریشنل ہے. اسی طرح سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشن 1566 2004 میں آئی. سو یہ ریزولوشن بھی ایک کمیٹی بناتی ہے, ایک ورکنگ گروپ بناتی ہے, جس کے تحت یہ اس کے مینڈیٹ کو امپلیمنٹ کرے گی ورلڈ وائڈ آن آل دا اسٹیٹس. سو دیٹ از ہاؤ دی انٹرنیشنل لا از بیکمنگ مور اینڈ مور امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ, بیکاز کہ جب آپ پر یہ ریزولوشن آپ کے ملک پر یہ عمل درآمد ہونے کے لیے آتی ہے تو پھر آپ کو اس ریزولوشن کو پڑھنا پڑتا ہے اور سوچنا پڑتا ہے یا ڈسکس کرنا پڑتا ہے کہ اس میں سے کون کون سے الفاظ ایسے ہیں جن کا اطلاق آپ پر ہے یا نہیں ہے, یا آپ آرگیو کرنا چاہتے ہیں کہ ہم پر یہ ہمارے لیے نہیں ہے, یا اس میں اگر کوئی ایکشنز دیے گئے ہیں کہ آپ یہ کریں تو آپ کیا یہ آرگیو کر سکتے ہیں ود ریفرنس ٹو دا لینگویج آف دس ٹریٹی اور دس ریزولوشن کہ نہیں میں نے یہ مجھ سے کہا گیا تھا یہ میں کر چکا ہوں وغیرہ وغیرہ. تو اس طرح سے جو عالمی
طور پر جتنے یہ قوانین آ رہے ہیں یا عالمی سطح پر جو گلوبل کوریج انٹرنیشنل لا کی اس کا ادراک ہونا اب بہت ضروری ہو گیا ہے. چاہے آپ جرنلسٹ ہیں, چاہے آپ اسکالر ہیں, چاہے آپ اسٹوڈنٹ ہیں, چاہے آپ کسی پالیسی میکنگ ادارے سے ہیں, آپ کی یہ اویئرنیس امپورٹنٹ ہو جائے گی. دس برنگز اس ٹو انٹرنیشنل لا اینڈ پاکستان وچ از گوئنگ ٹو بی دا لاسٹ پورشن آف آر ڈسکشن ٹو ڈے. وی ول ڈسکس ان دس that how international law is significantly relevant to Pakistan and how it exists in Pakistan while we are not even aware of it in a true sense. We have given you several examples of this to prove that it is part of the everyday life of a lot of people in Pakistan. It creates such several rights which are reflected in Pakistan. Whenever you ratify an international treaty or you become part of an international regime, then as a country of commonwealth jurisdiction, Pakistan has an obligation to make domestic legislations for implementation of that. That's where international law gets into Pakistani system, it gets into the jurisprudence of Pakistan, it gets into the framework of Pakistan. And anyone who has a concern with the implementation of that law will need to be aware of the eventual relationship that that law has with the international document consequent to which that domestic law was made or that domestic text was created. I can again give you number of examples of various Pakistani laws and statutes jo directly international treaties ke marhoon e minnat hain ya uski buniyad par banaye gaye hain. Jaisa maine kaha Warsaw convention jo hai jo carriage of goods by air ko regulate karta hai uske liye ek separate act bana hua hai, carriage of goods by air act bana hua hai. Dangerous goods ko کیری کرنے کے لیے ڈینجرس کارگوز ایکٹ بنا ہوا ہے. اسی طرح بے شمار اور اسپیسیفک ایکٹس ہیں. جب آپ نے 1986 کا میری ٹائم زونز 1976 کا میری ٹائم زونز ایکٹ بنایا, وہ بیسیکلی کمپلائنس تھی آف دی نیگوسیشنز جو 86 یو این کنونشن آن سی کے اوپر جو بھی اس وقت تک نیگوسی جہاں تک پہنچی ہوئی تھی اس کی بابت تھی. میں آپ کو کچھ ایگزامپلز دوں گا کچھ مٹیریل کے حوالے سے ٹو پروو دا پوائنٹ آف ریلیونس آف انٹرنیشنل لا ود ان پاکستان فرام دا پوائنٹ آف ویو آف یو ایز اے اسٹوڈنٹ اینڈ آلسو فرام دا پوائنٹ آف ویو آف یو ایز اے پرسن ہو مائٹ بی انٹرسٹڈ ان دی افیئرز آف پاکستان. جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان میں آپ اگر جاننا چاہتے ہیں کہ انٹرنیشنل لا کیسے اپلیکیبل ہے, یہ میرے ہاتھ میں یو این کنونشن آن لا آف دا سی ہے. یہ وہ کنونشن ہے جو لا آف دا سی کے بارے میں بنایا گیا, یعنی کہ سمندری حدود کی اس میں وضاحت کی گئی کہ آپ 12 میل تک سمندر آپ کا ہے, اس کے بعد 200 مائلز نوٹیکل مائلز تک آپ کے پاس جو ہے وہ ایکسکلوسیو اکنامک زون ہے اور وغیرہ وغیرہ, اور اس میں آپ کیا کر سکتے ہیں کیا نہیں کر سکتے, جو عالمی شپس ہیں وہ کیا کریں گے. یہ آپ نے ریٹیفائی کر لیا, یعنی کہ اس کو ملک پاکستان نے اس کو ریٹیفائی کر کے ایکسیپٹ کر لیا. اب اگلا اسٹیپ کیا ہے؟ اگلا اسٹیپ یہ ہے کہ آپ اس کے حوالے سے قانون سازی کریں اور اس قانون میں دوبارہ ان چیزوں کو جو اس کنونشن میں لکھی ہوئی ہیں ان کو ریفلیکٹ کریں, اور پھر اپنے اداروں کو اختیارات دیں کہ وہ ان کو انفورس کر سکیں. سو آپ نے ایک سیپریٹ قانون بنانا ہوگا. وہ کچھ قوانین ہیں, کچھ نہیں ہیں, ہم ان کی بابت اس پر بات کریں گے جب ہم لا آف دا سی کنونشن کے اوپر آئیں گے اپنے آگے لیکچر میں جا کر. بٹ دس از جسٹ این ایگزامپل ٹو ڈیمونسٹریٹ کہ دیر آر سیورل سچ آبلیگیشنز آف ویریئس کنونشنز وچ نیڈ ٹو بی امپلیمنٹڈ ان پاکستان. آپ کو یاد ہوگا اگین ہم نے شروع میں بات کی تھی کہ ایک عام آدمی کے لیے انٹرنیشنل لا کی کیا ریلیونس ہے, کیا اس کو انٹرنیشنل لا ڈھونڈ کے نکلے, کوئی ڈھونڈنے نکلے کہیں, اس کو لوکیٹ کرے کیسے کرے. اور میرا ویو یہ تھا کہ ہمیں اگر ہم تھوڑا سا اپنا جو ریڈار ہے اس پر انٹرنیشنل لا کے حوالے سے غور کریں تو ہمیں وہ ہر طرف اپنے نظر آتا ہے. ایک ہمیں مختلف اگزامپلس پہ نظر آتا ہے, ایک ہمیں جس طرح میرے سامنے یہ آج کا اخبار ہے, جب یہ لیکچر آن ایئر جائے گا جب آپ دیکھیں گے اس دن کچھ اور ڈیٹ ہوگی, کوئی اور موسم ہوگا, لیکن کسی بھی موسم کا کسی بھی دن کا اخبار اگر آپ اٹھا لیں تو اس میں آپ کو انٹرنیشنل لا کے حوالے سے کچھ نہ کچھ ضرور ملے گا. مثال کے طور پر میرے سامنے جو اخبار ہے اس میں خبر ہے کہ شپرز نے کال دی ہے. اب شپرز اگین کیریج آف گوڈس کنونشن کا ایشو ہے. اسی طرح ایک اور خبر ہے کہ ٹرائی نیشن پائپ لائن پلان میکس ہیڈ وے,
کہ جو گیس پائپ لائن کا ذکر ہو رہا ہے جس کے بارے میں ڈسکشن چل رہی ہیں, جب یہ بھی عالمی قانون سے اس کا ریلیشن شپ بن جاتا ہے, جب بھی یہ پائپ لائن بنے گی وہ تھرو ٹریٹی بنے گی اور اس کے اگریمنٹس ہوں گے, تو پھر وہ قانون اس میں, انٹرنیشنل لا اس میں انوالو ہو جائے گا. اسی طرح یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ ایک اور ملک میں ایران کا نیوکلیئر ایشو ہے. ایران کا نیوکلیئر ایشو بیسیکلی انٹرنیشنل لا کا ایشو ہے. انٹرنیشنل IAEA یعنی انٹرنیشنل اٹامک انرجی کمیشن نے ایران پر کوئی تحفظات شو کیے ہیں جن کی بنیاد قانونی شک اور قانونی دفعات ہیں. تو اس طرح آپ کوئی بھی اخبار اٹھا لیں جو میرے سامنے ہیں, تو میں آپ کو بڑی آسانی سے ان میں بے شمار ایسی خبروں کو آئیڈینٹیفائی کر کے دے سکتا ہوں جو خبریں کسی نہ کسی طور پر قانونی پہلو لیے ہوئے ہیں اور انٹرنیشنل لا کا ریلیشن شپ لیے ہوئے ہیں. یہ فارن روٹس اور پرائیویٹ ایئر لائنز کے لیے اگر آپ جائیں گے کہ جو پاکستان میں ایئر لائنز ہیں ملک سے باہر جانا چاہتی ہیں, تو آپ کو اگین انٹرنیشنل سول ایویشن آرگنائزیشن میں جانا پڑے گا. اسی طرح یہ ایک ہے کہ جی کچھ لوگ جو ہیں وہ کسی بیرون ملک اس میں مارے گئے, یا انڈیا نے ٹیسٹ کیا شارٹ رینج میزائل کو ٹیسٹ کیا ہے, اگین اٹس این ایشو آف ڈسآرمنٹ, اٹس این ایشو آف نان پرولیفریشن, اور یہ ایشوز جو ہیں یہ ریفلیکٹ ہوتے ہیں انٹرنیشنل ٹریٹیز میں اور آپ ان کے حوالے سے آبجیکشن وغیرہ ریز کرتے ہیں. سو وتھ دس سمری آف ٹوڈیز پریزنٹیشن آئی ہوپ دیٹ آئی ہیو بین ایبل ٹو ڈرائیو ہوم دا پوائنٹ دیٹ انٹرنیشنل لا از اے سگنیفیکینٹ ڈسپلن, اٹس این ایریا وچ ہیز اے گلوبل ریچ, اینڈ اٹ از این ایریا وچ از ایکسٹریملی امپورٹنٹ فار پاکستان, and its understanding by Pakistanis and in Pakistan will be of great importance to us. And if we do not have an improved understanding of international law, we will not be able to safeguard our national objectives, our national goals, our strategic interest and other interests that we are so keen about. And especially when Pakistan has so many issues which relate directly to international law, and as part of this course, towards the later part of these lectures, we will discuss the specific case studies in Pakistan to highlight this point further. Thank you very much.